बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें शहर में महंगाई का जिन बदस्तूर बेकाबू। आटे की कीमतों में इजाफा जारी है। 20 किलो का थैला 100 रुपए मजीद महंगा। निजी कंपनीज ने 5 किलो की पैकिंग वाला थैला 50 रुपए महंगा कर दिया। 650 रुपए का हो गया। दूसरी जानिब शहर में चीनी का काल पड़ गया। होलसेलर सप्लाई में रुकावट बन गए। बहरान बढ़ गया। दुकानों पर चीनी ना पहुंच सकी। सार्फिन खाली हाथ लूटने लगे। शहर में महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। आटे की कीमत रुकने का नाम नहीं ले रही। मुख्तलिफ कंपनियों ने 5 किलो की पैकिंग वाला आटा 50 रुपए महंगा कर दिया। 20 किलो आटे का थैला 100 रुपए मजीद महंगा कर दिया गया। 5 किलो पैकिंग वाला आटा 600 से बढ़कर 650 रुपए का हो गया। करियाना फरोशों के मुताबिक उन्हें 20 किलो का थैला 1650 के बजाय 1700 में मिलेगा। शहरियों ने आटे की कीमतों में बिला जवाज इजाफे पर हुकूमत से नोटिस लेने का मुतालिबा किया है। दूसरी जानिब शहर में चीनी की किल्लत का मसला भी हल ना हो सका। करियाना दुकानों पर चीनी ना पहुंचने के बाइस सारिफीन को खाली हाथ वापस लौटना पड़ रहा है। करियाना फरोशों ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि होलसेलर सप्लाई चेन में खराबी पैदा कर रहे हैं। होलसेलर कमर्शियल सारिफीन को महंगे दामों चीनी बेचकर पैसे कमा रहे हैं। कमर्शियल सारिफीन मुंह मांगे दामों पर होलसेलर से चीनी खरीद रहे हैं। बड़े बड़े तरक्याती मंसूबे अधूरे रह गए। गैर मुल्की इदारों से लेके फंड्स खर्च ना किए जाने का इंकशाफ हुआ है। 38 अरब 59 करोड़ खर्च ना होने पर लैप्स हो गए। मुतअद्दिद मंसूबों की तकमील खतरे में पड़ गई। पंजाब सिटीज़ प्रोग्राम 30 अगस्त से बंद हो जाएगा। मंसूबे की बरवक्त तकमील के लिए फौरी फंड्स की फ्राहमी नागुज़ीर करार। PND बोर्ड ने फंड्स दोबारा जारी करने के लिए ज़िमनी ग्रांट की तजवीज़ दे दी। पंजाब में बड़े बड़े तरक्याती मंसूबे सुस्ती की नजर हो गए। मंसूबों के लिए गैर मुल्की इदारों से मिलने वाले फंड्स खर्च ही ना हुए। मंसूबों के रिवॉल्विंग फंड अकाउंट में पड़ी रकम सालाना हिसाबात बंद होने पर लैप्स हो गई। PND बोर्ड ने अब फंड्स दोबारा जारी करने के लिए ज़िमनी ग्रांट की तजवीज दे दी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज फंड्स के इजरा की हतमी मंजूरी देंगी। 38 अरब 59 करोड़ के फंड्स खर्च न होने पर 30 जून 2025 को लैप्स हो गए। आलमी बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक की मुआवनत से जारी मंसूबों के लिए फंड्स फ्राहम किए गए। IFAD FCDOO की मुआवनत से 22 मंसूबों के लिए फंड्स फ्राहम किए गए। गैर मुल्की इमदादी मंसूबों की सरगर्मियां मुतासिर होने से मुतादिद मंसूबों की तकमील खतरे से दो चार है। पंजाब सिटीज प्रोग्राम आलमी बैंक के ताउन से चल रहा है, जो 30 अगस्त को बंद हो जाएगा। हुकाम का कहना है कि मंसूबे की बरवक्त तकमील के लिए फौरी फंड्स की फराहमी नागुज़ीर है। एक तरफ फंड्स लैप्स और दूसरी तरफ नए फंड्स मंजूर। सीवरेज और वाटर सप्लाई स्कीमों के लिए 400 अरब मंजूर। 50 बड़े शहरों में सीवरेज अपग्रेड किया जाएगा। पंजाब के 500 देहात को मसाली गांव करार देकर वाटर सप्लाई और सीवरेज बिछाया जाएगा। मंसूबा बतदरीज 3 साल में मुकम्मल किया जाएगा। शहरों और देहातों में सीवरेज और वाटर सप्लाई के मसाइल से छुटकारा मिलेगा। शहरों और देही इलाकों में सीवरेज और वाटर सप्लाई स्कीमों के लिए 400 अरब मंजूर हो गए। पंजाब के 50 बड़े शहरों में वाटर सप्लाई और सीवरेज अपग्रेड किया जाएगा। 500 देहातों को भी मिसाली गांव करार देकर वाटर सप्लाई और सीवरेज बिछाया जाएगा। ये मंसूबे बतदरीज 3 साल में मुकम्मल किए जाएंगे। सीवरेज सिस्टम बरसों पुराना होने से बोसीदा हो चुका है। मज़कूरा मंसूबों का मकसद सूबे में तरक्याती मामलात में बेहतरी लाना है। यहाँ पर आपको बताएं मोहसिन नकवी का एक और प्रोजेक्ट मुकम्मल। नए तामीर शुदा 22 पुलिस स्टेशन लाहौर पुलिस के हवाले कर दिए गए। जौहर टाउन, समनाबाद, नवाकोट, लोहारी गेट, कोट लखपत, बाटापुर थाना शामिल है। शेराकोट, सुंदर, शफीकाबाद, हरबंसपुरा, नवाब टाउन, इस्लामपुरा थाने की इमारत भी शामिल है। साबिक निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के एक और मंसूबे के समरात अवाम तक पहुँचेंगे। नए तामीर शुदा 22 पुलिस स्टेशन लाहौर पुलिस के हवाले कर दिए गए। पंजाब में 36 स्मार्ट पुलिस स्टेशन बनाए जाने थे। सबसे ज्यादा 22 स्मार्ट पुलिस स्टेशन लाहौर में बनाए गए। लाहौर में स्मार्ट पुलिस स्टेशन की बिल्डिंग्स जदीद तर्ज तामीर की बुनियाद पर बनाई गई। स्मार्ट पुलिस स्टेशन में जौहर टाउन, समनाबाद, नवाकोट, कायद आजम इंडस्ट्रियल स्टेट, लोहारी गेट, कोट लखपत, थाना बाटापुर शामिल हैं। शेराकोट, वहदत कॉलोनी, शफीकाबाद, हरबंसपुरा, नवाब टाउन में नए पुलिस स्टेशन पुलिस को दे दिए गए। नए पुलिस स्टेशन निश्तर कॉलोनी, शालीमार, इस्लामपुरा, गुज्जरपुरा, गालिब मार्केट, सांदा, शाहदरा और शादबाग पुलिस स्टेशन भी शामिल हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक थानों बिल्डिंग्स आइंदा चंद रोज में फाल कर दी जाएंगी। वाज़ेह है कि मोहसिन नकवी के दौर में पंजाब के तमाम थाने अपग्रेड करने का प्रोजेक्ट शुरू किया गया था।
पीसीबी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का 80वां इजलास। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने सदारत की। क्रिकेट का मायार बेहतर बनाने के लिए इकदाम पर गौर किया गया। क्लब्स की स्क्रूटनी के लिए तरीकाकार में रद्दोबदल की मंजूरी। पीसीबी के अपडेटेड फाइनेंशियल रूल्स और ऑडिटर्स की असर तकर्री की भी मंजूरी दे दी गई। क्लब्स की स्क्रूटनी के लिए तरीकाकार में रद्दोबदल की मंजूरी। पीसीबी के अपडेटेड फाइनेंशियल रूल्स और के असर नौ तकर्रुर को भी मंजूरी मिल गई। डीओजी के 78वें और 69वें इजलास के फैसलों की तौसीक की गई। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत पीसीबी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के 80वें इजलास में अहम फैसले किए गए। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में मुल्की क्रिकेट का मयार बेहतर बनाने के लिए इकदाम पर गौर किया गया। इंटरनेशनल क्रिकेट में टीम की कारकर्दगी बेहतर बनाने के हवाले से बहस की गई। इजलास में खवातीन क्रिकेट के फरोग के लिए ग्रास रूट लेवल पर इकदाम, डोमेस्टिक क्रिकेट और नौजवान आगे लाने के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। हाई परफॉर्मेंस सेंटर्स की अपग्रेडेशन बारे भी आगाह किया गया। इजलास में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबरान अनवार गनी, जहीर अब्बास, सज्जाद अली खोखर, जफरुल्लाह, तनवीर अहमद, मोहम्मद इस्माइल कुरैशी, तारिक सरवर शिरकत हुए। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर पीसीबी समीर अहमद, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पीएसएल सलमान नसीर सहित दीगर ने शिरकत की। भारत के साथ बात बराबरी की सतह पर होगी। मुज़ाकरात के लिए भीख मांगने का वक्त गुजर गया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने वाज़िया कर दिया। गनी इंस्टीट्यूट ऑफ क्रिकेट में जीआरटी की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, टीम में किसी को शामिल करने या निकालने में उनका कोई किरदार नहीं। टीम में खिलाड़ियों की शमूलियत का फैसला एडवाइजरी और सिलेक्शन कमेटी करती है। भारत के खिलाफ हमारी टीम बहुत अच्छा खेलेगी। खिलाड़ी दुबई में अच्छी परफॉर्मेंस दिखाएंगे। अल्लाह ताला ने चाहा तो हमारी टीम बड़ा अच्छा परफॉर्म करेगी। लड़के जो हैं वो बड़े हाई मोरल में हैं और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है जिस तरह वो मियामी में खेल के आए हैं वो यहाँ पे भी दुबई में भी खेलेंगे। जहाँ तक रही ताल्लुकात के ऊपर तो मेरा ख्याल उसमें हम बड़े क्लियर हैं कि इंडिया के साथ बराबरी की बुनियाद पर बात होगी जब भी होगी, और यहाँ पे ये अब कोई नहीं रह गया कि हम उनसे मुज़ाकरात की भीख मांगे। वो टाइम गुजर गया। अभी जो कुछ होगा बराबरी की बुनियाद पर होगा। डेफिनेटली अगर एक सिलेक्ट कर रही है टीम, मेरा ट्रस्ट है उनके ऊपर कि मुझे उम्मीद है कि वो सारे प्रोफेशनल अच्छे लोग हैं और अच्छी टीम सेलेक्ट कर रहे हैं। अगर उनके फैसले में कोई भी आता है, मैंने ये कहा है कि जो भी फैसला करें मेरिट करें, मैं उसको सपोर्ट करूँगा। बाकी जो लॉट हमें अवेलेबल था हमने उसी को पॉलिश करके आगे लेके गए और इंशाल्लाह अब हमारी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग नए से नए आएँ ताकि हमारे पास क्रिकेट में कंपटीशन ज़्यादा हो और अच्छे से अच्छे लोग आगे आएँ। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी सोच समझ कर करें। अब हर कैमरा आप पर नजर रखेगा। ट्रैफिक और क्रिमिनल्स के नकलो हरकत पर नजर रखने के लिए तमाम कैमरे जदीद सिस्टम पर मुंतकिल होंगे। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी सोच समझ कर करें। अब हर कैमरा आप पर नजर रखेगा। कैमरों को फेशियल रिकग्नाइजेशन और ऑटोमेटेड नंबर प्लेट्स रिकग्नाइजेशन सिस्टम पर मुंतकिल करने का फैसला कर लिया गया है। ट्रैफिक और क्रिमिनल्स की नकलो हरकत पर नजर रखने के लिए तमाम कैमरे जदीद सिस्टम पर मुंतकिल होंगे। शहर में नस्ब 8000 के करीब कैमरों के सॉफ्टवेयर की अपग्रेडेशन की जा रही है। शहर की मुतअद्दिद साइट्स के कैमरों में जदीद सॉफ्टवेयर अपग्रेड कर दिया गया है। क़बल अज़ीम 600 से ज़ायद फेशियल रिकग्नाइजेशन जबकि 1100 के करीब ई चालानी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। नए सॉफ्टवेयर की अपग्रेडेशन से ट्रैफिक और क्रिमिनल्स की मौसर मॉनिटरिंग हो सकेगी और सिस्टम को सीआरओ और एक्साइज डेटा के साथ मुंसलिक किया जाएगा। लाहौर में मैट्रिक के खराब नतायज 124 स्कूल सरबराहान को बुरी कारकर्दगी पर नोटिस जारी। एजुकेशन अथॉरिटी ने स्कूल सरबराहान को ज़ाती शिनवाई के लिए तलब कर लिया। 9वीं जमात में रजिस्ट्रेशन का डाटा भी तलब किया गया है। गवर्नमेंट हाई स्कूल जामन में सिर्फ 3 बच्चे पास हुए। मैट्रिक के नताइज खराब क्यों आए? ज्यादा तलबा क्यों फेल हुए? स्कूल सरबराहान की पेशी लग गई। 124 स्कूल सरबराहान को नोटिस जारी। शिनवाई के लिए तलब कर लिए गए। मुतल्लिका सरबराहान के खिलाफ जाती शिनवाई के बाद कार्रवाई की जाएगी। गवर्नमेंट हाई स्कूल जामन में 15 में से सिर्फ 3 बच्चे पास हुए। गवर्नमेंट हाई स्कूल सड़ाइच में 30 में से सिर्फ 9 बच्चे पास हुए। गवर्नमेंट हाई स्कूल आराया में 69 में से सिर्फ 26 बच्चे पास हुए। गवर्नमेंट हाई स्कूल अमर सद्दू में 83 में से सिर्फ 43 बच्चे पास हुए। गवर्नमेंट हाई स्कूल सेंट फ्रांसिस न्यू अनारकली में 11 में से सिर्फ 2 बच्चे पास हुए। गवर्नमेंट गुलबर्ग स्कूल फतेहाबाद कैंट में 89 में से सिर्फ 25 बच्चे पास हुए। वाज़ेह रहे कि स्कूल सरबराहान से 9वीं जमात में रजिस्ट्रेशन का डाटा भी मांगा गया है।
یہ ترقی نہیں بس پرکشش سیٹ چاہیے۔ عرصے سے تعینات منسٹریل کیڈر کے اہلکاروں کی شامت، سینئر کلرکس کو دوسرے یونٹس بھجوانے کا حکم جاری۔ 39 سینئر کلرکس نے ترقیاں لینے کے بجائے موجودہ سیٹوں پر تعیناتیوں کو ترجیح دیا، تبادلے کر کے 4 جگہ چھوڑنے کا حکم، جبکہ رپورٹ آئی جی آفس بھجوانے کی ہدایت جاری کر دی۔ سالہ سال سے پرکشش سیٹوں پر تعینات منسٹریل کیڈر کے اہلکاروں کی شامت آ گئی۔ کارکردگی رپورٹ سزاؤں کی معافی نہ کرنے والے سینئر کلرکوں کو دوسرے یونٹس بھجوانے کا حکم دے دیا گیا۔ سینئر کلرکوں کی ترقی میں عدم دلچسپی کے باعث فوری موجودہ جائے تعیناتیوں سے تبدیل کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ اے آئی جی ایڈمن اینڈ سیکیورٹی پنجاب نے مراسلہ جاری کر کے متعلقہ افسران کو بھجوا دیا۔ رپورٹ آئی جی آفس بھجوانے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی۔ مراسلے میں بتایا گیا کہ 11 اگست کو سینئر کلرک سے اسسٹنٹ کے عہدے پر پروموشن بورڈ کا اجلاس منعقد ہوا۔ 39 سینئر کلرکس پر خفیہ کارکردگی رپورٹ سزاؤں کو معاف کرانے میں عدم دلچسپی کا اظہار کیا۔ مذکورہ سینئر کلرکوں نے ترقیاں لینے کی بجائے موجودہ سیٹوں پر تعیناتیوں کو ترجیح دی۔ ضلع لاہور سے اشتیاق احمد، محمد منظور، طالب حسین، سرفراز احمد، عبدالستار، سرور سہیل، شوکت علی شامل ہیں۔ سینئر کلرکس کے فوری تبادلے کر کے چارج چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کے زیر صدارت ضلع اٹک کی تنظیم سازی کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ گورنر پنجاب نے کہا صوبے بھر میں تنظیم نو کے لیے قیادت سے مشاورت مکمل کر لی گئی ہے اور بہت جلد اعلان کر دیا جائے گا۔ گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی زیر صدارت پیپلز پارٹی اٹک کی تنظیم کا اجلاس منعقد ہوا۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کارکنان اور جیالوں کو آگے بڑھایا ہے۔ میں خود جیالہ ہوں اور پارٹی نے مجھے پنجاب کا گورنر بنایا۔ گورنر سلیم حیدر خان نے کہا کہ وہ وقت دور نہیں جب بلاول بھٹو زرداری عوامی مینڈیٹ سے وزیر اعظم ہوں گے۔ گورنر پنجاب نے سیلابی صورتحال پر بات کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف روزانہ کی بنیاد پر بریفنگ لے رہے ہیں اور سیاست سے بالاتر ہو کر متاثرہ علاقوں کے دورے بھی کر رہے ہیں۔ سینٹ ضمنی الیکشن رانا ثناءاللہ کی الیکشن کمیشن آمد۔ رانا ثناءاللہ کے کاغذات نامزدگی کی سکروٹنی مکمل۔ رانا ثناءاللہ کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ الیکشن کمیشن آمد کے موقع پر ملک خالد کھوکھر، بی بی وڈیری، میاں عمران جاوید، عمران خالد بٹ، رانا ارشد بھی رانا ثناءاللہ کے ہمراہ تھے۔ رانا ثناءاللہ خان نے الیکشن کمیشن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کاغذات نامزدگی تسلیم کر لیے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی امیدوار پر ہم نے کوئی اعتراض نہیں لگایا۔ 9 ستمبر کو الیکشن ہوگا، معزز ایوان فیصلہ کرے گا۔ آئینی قانونی مرحلہ ہے، جمہوری اور صحت مند روایت ہے۔ 2 سال پہلے نواز شریف نے مینار پاکستان پر پوری قوم کو کہا تھا کہ 40 سالہ سیاسی زندگی کا نچوڑ ہے، بھنور سے نکالنے کے لیے تمام ادارے سر جوڑ کر بیٹھیں۔ میثاق استحکام پاکستان پر بات ہو کر منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ برسلز دورے پر آرمی چیف کے ساتھ ملاقات اور گفتگو ہوئی۔ سہیل وڑائچ موجود تھے۔ آپ نے تجسس پر کالم چھاپا تو اس پر بات درست تھی، لیکن اس پر ویلاگ پوڈ کاسٹ سے بات بڑھائی گئی۔ ڈائیلاگ یا گرفتاریوں عدالتی فیصلوں کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکھر کا انجینئرز ٹاؤن کا دورہ، حلقے کے عوام سے ملاقات کی، مسائل زیر غور آئے۔ ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکھر کی انجینئرز ٹاؤن سوسائٹی آمد ہوئی۔ اس موقع پر صدر انجینئرز ٹاؤن ہاشم بھٹا، نائب صدر چودھری زبیر، فائنانس سیکرٹری طارق گوندل، ملک مستنصر کھوکھر اور انجینئرز ٹاؤن سوسائٹی کی مینجمنٹ نے پرتپاک استقبال کیا۔ حلقے کے مسائل پر زیر غور آئے، حل کی یقین دہانی کروائی گئی۔ ملک شہباز علی کھوکھر کو عمرے کی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی گئی۔ مرکزی دفتر پی پی 169 اقبال ٹاؤن میں ایم پی اے ملک خالد کھوکھر نے حلقے کی عوام سے ملاقات کی۔ شہریوں نے رکن اسمبلی کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ عوامی نمائندے نے متعلقہ اداروں کو جلد کام کرنے کی ہدایت بھی جاری کی ہے۔ ایم پی اے ملک خالد کھوکھر کی مرکزی دفتر پی پی 169 نظام بلاک اقبال ٹاؤن میں حلقے کی عوام سے ملاقات کی۔ اس موقع پر میاں آصف اقبال، چودھری عامر کانڈی، نعیم نیازی، چودھری کرامت سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ سائلین نے حلقے میں سیوریج، واٹر سپلائی، ٹوٹی سڑکوں کے مسائل سے آگاہ کیا۔
سیکرٹری ایجوکیشن خالد نذیر کا مختلف اضلاع کے اسکولوں کا دورہ۔ سیکرٹری ایجوکیشن نے اسکولوں میں سہولیات کے فقدان کا جائزہ لیا اور موقع پر احکامات جاری کیے۔ وزیر تعلیم کی ہدایت پر سیکرٹری ایجوکیشن خالد نذیر نے مختلف اضلاع کے اسکولوں کا دورہ کیا۔ سیکرٹری ایجوکیشن نے اسکولوں میں سہولیات کے فقدان کا جائزہ لیا اور موقع پر احکامات جاری کیے۔ سیکرٹری ایجوکیشن نے مسنگ فیسلٹیز کے بارے میں غلط ڈیٹا دینے پر سی ای او ایجوکیشن میاں والی احمد یار کو عہدے سے ہٹا دیا۔ سیکرٹری ایجوکیشن نے سی ای او ایجوکیشن سرگودا کو فوری طور پر محکمہ اسکولز کو رپورٹ کرنے کی ہدایت بھی جاری کی ہے۔ پنجاب حکومت نے کپاس کی کاشت کا ہدف مقرر کر دیا۔ رواں سال 32 لاکھ ایکڑ رقبے پر کپاس کاشت کی جائے گی۔ روئی کی 55 لاکھ گھانٹوں کا ہدف مقرر کر لیا گیا۔ کپاس کے جائزہ اجلاس میں سیکرٹری زراعت افتخار علی سہو کا کہنا تھا کہ کراپ رپورٹنگ سروس کی رپورٹس کے مطابق اب تک 9 لاکھ سے زائد گھانٹوں کے برابر پھٹی کی چنائی مکمل ہو چکی ہے۔ سیکرٹری زراعت نے کاٹن انسپیکٹرز کو ہدایت کی کہ جننگ فیکٹریوں میں پھٹی کی آمد اور روئی کا درست ریکارڈ مرتب کیا جائے۔ انسپیکٹر عہدے پر ترقی پانے والے افسران کو پروموشن رینک لگانے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ آئی جی افسران ڈاکٹر عثمان انور نے پروموٹ ہونے والے افسران کو انسپیکٹر عہدے کے رینک لگائے۔ گجرانوالہ سرگودا ریجن کے 60 پولیس افسران کو پروموشن رینک لگائے گئے۔ پروموٹ ہونے والے افسران کے والدین، بچوں، اہل خانہ کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی۔ آئندہ پروموشن بورڈز میں متعلقہ ریجن کے آر پی اوز بھی شرکت کریں گے۔ آئی جی ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا تھا کہ ترقی پانے والے افسران کانسٹیبلری سے مؤثر رابطہ رکھیں، مسائل حل اور گرومنگ کریں۔ سی سی ڈی، رائٹ مینجمنٹ پولیس سمیت نئے پولیس یونٹس کے قیام سے ہزاروں نئی آسامیاں اور ترقیاں ممکن ہوئیں۔ گلوبل گروپ آف لاء کالجز کے زیر اہتمام سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ ممبر صوبائی اسمبلی سمیع اللہ خان اور پیر اشرف رسول نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ گلوبل گروپ آف لاء کالجز کے زیر اہتمام سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد۔ ممبر صوبائی اسمبلی سمیع اللہ خان اور پیر اشرف رسول کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ پوزیشن ہولڈرز طلبہ میں نقد انعامات تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں ڈائریکٹر گلوبل گروپ توقیت احمد اور ملک آصف نسوانہ شریک ہوئے۔ چیئرمین چودھری اکرم مصدق، صفدر حیات اور سعد اللہ موجود تھے۔ توقیت اکرم کا کہنا تھا کہ ہر سال طلبہ کی حوصلہ افزائی کے لیے ایسی تقریبات سجائی جاتی ہیں۔ بچوں کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، جو کہ بچوں کو پوزیشن ہولڈر ہوتے ہیں ان کو شیلڈ دی جاتی ہے، پرائز ڈسٹریبیوشن دی جاتی ہے، اور جو بچہ فرسٹ آتا ہے 100 بچوں میں وہ پارٹ 2 میں فری پڑتا ہے اور اس کو 100% اسکالرشپ دی جاتی ہے۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ عدلیہ کے نظام کو مزید شفاف اور بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ I had a great experience here and I support girls to come to this profession. Firstly, I thanks to Allah Almighty and my parents and my honorable teachers who have supported me in this journey. تقریب میں لاہور، شیخوپورہ اور کاموکی کیمپس کے طلبہ و طالبات نے شرکت کی۔ انتظامیہ کی جانب سے ممبر صوبائی اسمبلی سمیع اللہ خان کو یادگاری شیلڈ بھی پیش کی گئی۔ کیمرہ مین عمر سلیم کے ساتھ ابو بکر شیخ، سٹی 42۔ پاکستان کی جانب سے فلسطینی عوام کی امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور سے غزہ کے لیے سوٹن امدادی سامان روانہ کر دیا گیا۔ امدادی سامان کی یہ تیسری کھیپ ہے، جس کے بعد اب تک مجموعی طور پر 19 کھیپیں روانہ کی جا چکی ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے امدادی سامان کی روانگی کی نگرانی کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان مشکل کی گھڑی میں فلسطین کے عوام کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ ملک محمد احمد خان نے این ڈی ایم اے اور الخدمت فاؤنڈیشن کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا کہ این ڈی ایم اے کی مؤثر رابطہ کاری اور لاجسٹک انتظامات قابل تعریف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا تعاون محض امداد نہیں بلکہ اسلامی بھائی چارے اور پاکستان کے اصولی موقف کا مظہر ہے۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف کیمیکل انجینئرز کے زیر اہتمام استقبالیہ تقریب وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کے اعزاز میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں پروفیسر احسن اقبال کو حال ہی میں ملنے والے نشان امتیاز پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ ڈائنیسٹی ایونٹ کمپلیکس جوہر ٹاؤن میں منعقدہ تقریب میں ماہرین تعلیم، انجینئرنگ تنظیموں کے نمائندے اور مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ احسن اقبال نے کہا کہ یہ اعزاز ان کی ذات کا نہیں بلکہ ہر اس انجینئر کا ہے جس نے ملک کی ترقی میں کردار ادا کیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ سیاست اور جنگ کے میدان میں کامیابی اسی وقت معنی رکھتی ہے جب اس کی بنیاد علم اور ٹیکنالوجی پر ہو۔ نسل کے انجینئرز ہیں ہم، تو اب آخری اپنی 600 میٹر کی دوڑ رہے ہیں، لیکن وہ ینگ انجینئرز کہ جو اب پروفیشن میں انٹر ہو رہے ہیں
آپ کو اگلے 22 سالوں کے لیے کمر بستہ ہونا ہے اور آپ میں سے ہر ایک کو ٹارچ بیرر بننا ہے اس پاکستانی خواب کا کہ جو 2035 اور 47 میں پاکستان کو 1 ٹریلین اور 3 ٹریلین ڈالر اکانومی بنائے گا۔ یہاں پر بات کریں آرٹ اینڈ ڈیکور ایسوسی ایشن آف پاکستان کے تحت پہلی سالانہ جنرل باڈی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کا احوال جانیں گے سمرا فاطمہ سے۔ جی سمرا بتائیے گا۔ زنگ میں موجود ہوں جہاں آرٹ اینڈ ڈیکور ایسوسی ایشن آف پاکستان کے تحت پہلی سالانہ جنرل باڈی میٹنگ منعقد ہوئی ہے۔ اس وقت میرے ساتھ فارمر چیئرپرسن عائشہ خرم صاحبہ موجود ہیں، مزید ان سے بات کر لیتے ہیں۔ اس کا مقصد ہے کہ ہم جتنے بھی آرٹ اور ڈیکور سے جتنے ریلیٹڈ ہیں لوگ اور ان کو ہم انڈر ون پلیٹ فارم کریں اور انڈر ون روف کریں اور ان کو ہم لوگ پروموٹ کریں۔ پچھلا سال ہمارا ٹینیور تھا، میں چونکہ فارمر چیئرپرسن رہی ہوں اس ایسوسی ایشن کی، تو ہم نے اس کو بڑھانے کے لیے بہت کام کیا ہے، بہت اسلام آباد کے چکر لگائے، بہت سی چیزیں منوانی پڑتی ہیں اور کچھ مانی بھی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ہم نے اس کو آگے پروموٹ کیا۔ اب میں دعا گو ہوں جو آگے ہمارے نئے ممبرز آئے ہیں وہ بھی اسی دل لگی کے ساتھ اس کا کام کریں اور اس کو پروموٹ کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ آرٹ اینڈ ڈیکور سے ریلیٹڈ جتنے بھی ہمارے پاکستان کے، ہمارے لاہور کے، ہماری ڈفرینٹ جگہوں کے مرد اور خواتین دونوں اس کا ممبر بن سکتے ہیں۔ اس میں صرف خواتین کا رول نہیں ہے، اس میں دونوں ممبرز بن سکتے ہیں، اور میں سب سے یہی گزارش ہے میری کہ سب اس میں اپنے آپ کو ممبر بنائیں اور اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہمارا ساتھ دیں۔ تو کچھ آپ نے سنی ہے اور اسی طرح سے یہاں پر نئے ایگزیکٹو ممبر سے ہیلپ۔ جی سمرا بہت شکریہ آپ کا۔ لاہور عجائب گھر میں تقسیم اور ہجرت کے عنوان سے پینل ڈسکشن کا انعقاد کیا گیا۔ پینل ڈسکشن میں برصغیر کی تقسیم اور اس کے سماجی، تاریخی اور ثقافتی اثرات سمیت مسلمانوں کی ہجرت کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا گیا۔ تقریب میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ سیتا مجید اسکول آف لبرل آرٹس اینڈ سوشل سائنسز BNU پروفیسر ڈاکٹر کامران طارق، اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ تاریخ GC یونیورسٹی ڈاکٹر نیار عباس، کنسلٹنٹ آرکائیو ورلڈ سٹی عدنان طارق اور کومل بٹر سمیت دیگر نے شرکت کی۔ پینل ڈسکشن میں مقررین نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے تقسیم ہند کو نہ صرف ایک جغرافیائی اور سیاسی عمل بلکہ ایک انسانی المیہ قرار دیا۔ ٹیپٹا کے پاس آؤٹ کو سعودی عرب میں جاب آفرز کے لیٹرز دینے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا احوال جانیں گے فریحہ بطول سے۔ جی فریحہ۔ جی بالکل، اس وقت میں گورنمنٹ گریجویٹ کالج ریلوے روڈ میں موجود ہوں جہاں پہ ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ طلبات کی بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے۔ ٹیپٹا کے چیئرمین ہمارے ساتھ موجود ہے بریگیڈیئر ساجد کھوکر صاحب۔ جی سر بتائیے گا کہ آج کا جو ایونٹ ہے اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ جیسا کہ آپ جانتی ہیں آج ہم موجود ہیں گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی ریلوے روڈ لاہور میں۔ یہاں پر ہم نے ٹیپٹا میں ایک تقریب کا اہتمام کیا جس میں ہمیں ریسنٹلی موجودہ گورنمنٹ سے ایک مینڈیٹ ملا کہ ہم نے جو اسکلفل بچے ہیں ان کو اوورسیز امپلائمنٹ کے حوالے سے بھی ان کے لیے اپرچونیٹیز کریٹ کرنی ہے۔ تو اس سلسلے میں ہم نے بہت سارے اقدامات اپنے ڈپارٹمنٹ میں لیے ہیں جس میں فارن پلیسمنٹ سیل کا قیام ہے، اس کے علاوہ اوورسیز امپلائمنٹ کا لائسنس ہے، OEP کا لائسنس وہ ہم نے ایکوائر کیا ہے۔ لیکن یہ چیزیں کرنے سے پہلے ہم نے ابھی سے یہ کام شروع کر دیا کہ جو موجودہ OEPs اس سلسلے میں کام کر رہی ہیں تو سعودی عرب کے جو مختلف بڑے امپلائرز ہیں ان کے ساتھ وی آر ان کمیونیکیشن، اور ان کے تھرو یہ ایک ڈیمانڈ آئی تھی جس میں ہمارے 250 کے قریب ٹیپٹا کے جو الومنائے ہیں ان کو ہم نے اپیئر کروایا، اور الحمدللہ ہمارے اس میں سے 74 بچے اس میں سے سلیکٹ ہوئے ہیں۔ کچھ بچے جا چکے ہیں سعودی عرب اور کچھ جو ہے ابھی آج کی اس تقریب کے بعد ان کا ایک ٹائم شیڈیول ہے، اس کے مطابق وہ انشاءاللہ سعودی عرب روانہ ہوں گے۔ لیکن اس چیز میں ایک جو بڑی خوشائند بات وہ یہ ہے کہ چونکہ یہ ایک گورنمنٹ کے پلیٹ فارم سے یہ فیسلٹی ہم اپنے الومنائے کو پرووائڈ کر رہے ہیں، سو اس میں کوئی ایکسپینڈیچر انوالو نہیں ہے اور کمپلیٹ ٹرانسپیرنسی کے ساتھ ہم کر رہے ہیں۔ اس میں ہمارا جو موجودہ ایک سسٹم تھا جو لوکل پلیسمنٹ۔ جی فریحہ بطول بہت شکریہ آپ کا۔ ایکسپو سینٹر شادیانہ ایونٹ پلانرز کے زیر اہتمام 2 روزہ شادیانہ ویڈنگ بازار کا آغاز ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے فاطمہ خان سے۔ جی فاطمہ۔
शादियाना इवेंट प्लानर्स की जानिब से एक्सपो सेंटर में 2 रोज़ा एक्सपो का इनकाद किया गया है, जहां पे जो है मुख्तलिफ एशिया जिनका ताल्लुक जो है शादी की तैयारियों से है, उनका मेला सजा दिया गया है। आज उसका आगाज़ हुआ। यहाँ पे ज्वेलरी से लेकर और साथ ही साथ स्टेज डेकोर से लेकर हर तरह की अशिया मौजूद है जो कि शादी की तैयारियों में इस्तेमाल होती है। हमारे साथ एक स्टॉल की मालकिन मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं कि वो इस एक्सपो को किस नज़र से देखती हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा एक्सपो का इनकाद किया गया है, कितना सराहेंगी जिनकी जानिब से किया जा रहा है, और आप अपने स्टॉल के बारे में? बहुत अच्छा इनका इवेंट है, इनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत अच्छी है। एक्सपो में इस तरह के इवेंट्स मतलब शादी सीज़न के लिए इट्स रियली वेरी गुड फॉर बिजनेस, और इंशाल्लाह ये बहुत अच्छा ग्रो करेंगे और बाकी जितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया वो भी बहुत अच्छा ग्रो करेंगे यहाँ पे। बिल्कुल, शुरका की जो यहाँ पे आमद है खासी देखने में मिल रही है, और उनका इंटरेस्ट देखकर यही लग रहा है कि इस तरह के जो एक्सपो का इनकाद है वो मुस्तकबिल में भी किया जाएगा, क्योंकि एक ही छत के नीचे इनका मकसद ये है कि जितनी भी शादी की से मुतल्लिक जितनी भी ज़रूरियात होती हैं वो आसानी पूरी की जा सकें। और अगर स्टॉल्स की बात करें तो इस वक्त यहाँ पे 150 के करीब स्टॉल्स मौजूद हैं, जिनमें कहा जा रहा है कि कल जी फातिमा, बहुत शुक्रिया आपका। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।